بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آئی آل لیٹی فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر کیشن. سو مائی آل فرینڈس, کیسے ہیں آپ لوگ سب؟ امید کرتی ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے, سب خوش باش ہوں گے, اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے, آمین. آج کی ویڈیو میں آپ سب کے لیے لے کر آئی ہوں مرر ورک سندھی بلوچی گجراتی انڈین امبرائڈری کی آج کی ویڈیو ہے. یہ ویڈیو آج کل بہت ہی زیادہ ٹرینڈی بھی ہے, لیٹسٹ بھی ہے, اور بہت ہی خوبصورت سے لگتے ہیں اس طرح کے ڈیزائنس ویئر کیے ہوئے. ہوپ فلی کہ آپ سب کا ڈیزائنس پسند آئے گے. لائک ضرور کریے گا, کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کیسے لگے آپ سب کا یہ ڈیزائنس, کیسے لگے یہ آئیڈیاز. اس طرح کے آپ لوگ سندھی امبرائڈری کروا سکتی ہیں, بلوچی امبرائڈری کروا سکتی ہیں, آپ کی چوائس پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کیسے لگتے ہیں ایسے ڈیزائنس. کسی بھی فنکشنس وغیرہ پر آپ لوگ ایزیلی ویئر کر کے جا سکتے ہیں. اس طرح کا آپ لوگ سندھی ڈریسنگ کر اپنی بنوا سکتے ہیں, اور بیک نیک بھی آپ کو مارکیٹ میں اویل ہو جائے گی, اور فرنٹ نیک بھی اگر آپ لوگ گھر میں سٹیچنگ کرنا چاہیں. اگر آپ لوگ مارکیٹ میں سٹیچنگ کی ہوئے اویل کر سکتے ہیں, وہ بھی بہت ہی بیوٹیفل سا لگتا ہے اس طرح سے ڈریسنگ. اور اسپیشلی آپ لوگ کہیں بھی جاتے ہوئے اپنے فرینڈس وغیرہ کے گھر جاتے ہوئے ویئر کر کے جا سکتے ہیں. مارکیٹ میں بھی آپ لوگ آن لائن بائی بھی کر سکتے ہیں اس طرح کے ڈیزائنس. سو ضرور کمنٹ باکس میں بتائیے گا کیسے لگے آپ سب کا ڈیزائنس, کیسے لگے یہ ویڈیو. سو فی الحال دیجیے گا مجھے اجازت, پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں لیٹسٹ آئیڈیاز کے ساتھ, لیٹسٹ کلیکشن کے ساتھ, نیو ٹرینڈ آئیڈیاز کے ساتھ. تب تک کے لیے رکھے گا اپنا بہت زیادہ خیال, مجھے رکھے گا دعا میں یاد. ہماری ویڈیو کو شیئر کرنا ہر کس مت بھولیے گا, اپنی فیملی ممبرس کے ساتھ, اپنے فرینڈس کے ساتھ, اور لاسٹ تک جو دیکھے گا. سو تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو, تھینکس ونس اگین, ٹیک کیئر, بائے بائے, اللہ حافظ.